زمین میں چلتی ہے میٹرو ٹرین. تو ابھی ہم وہاں جا رہے ہیں, اسٹیشن ہے سامنے. نیچے ٹرین چل رہی ہے ادھر ہم, اور اوپر چل رہی ہے گاڑیاں. یہ زمین کے اندر میٹرو ٹرین چل رہی ہے, یہ دیکھیں آپ. ہم نیچے ہم چل رہے ہیں اور اوپر روڈ گاڑیاں جا رہی ہیں. میرے ولاگ دیکھنے والے تمام دوستوں کو السلام علیکم. یہاں تہران میں نیچے ایک زمین میں چلتی ہے میٹرو ٹرین, ابھی ہم وہاں جا رہے ہیں. انٹر ہوتے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہے, ماشاء اللہ. یہ دیکھو ابھی ہم جا رہے ہیں, یہ نیچے زمین میں ٹرین میٹرو چلتی ہے, وہاں پہ ٹرین میں بیٹھیں گے. انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا میٹرو ٹرین پہ. یہ دیکھو پوری ایک اسٹیشن بنی ہوئی ہے زمین میں. دیکھیں ہم اوپر سے آئے ہیں, ابھی تو اور بھی نیچے جانا ہے. یہ دیکھیں ابھی ہم بالکل زمین کے اندر ہیں, یہ اندر بالکل ایک اچھی اسٹیشن بنی ہوئی ہے, بہت پیاری. سامنے وہ میٹرو کھڑی ہوئی ہے. یہاں تو نیچے زمین میں بھی بہت رش لگی ہوئی ہے, بہت لوگ ہیں, پتہ نہیں کہاں سے آ رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں. ہم نیچے ہم چل رہے ہیں اور اوپر روڈ گاڑیاں جا رہی ہیں. ابھی ہم یہاں نیچے جا کے پھر ٹرن دیں گے تو سامنے اسٹیشن آئے گی میٹرو. ہم بھی ٹائم پہ پہنچے ہیں, یہ دیکھیں ٹرین آ گئی, میٹرو ٹرین. نیچے ٹرین چل رہی ہے ادھر ہم, اور اوپر چل رہی ہے گاڑیاں. تو ملتے ہیں دوسرے ولاگ میں.